بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بھلا تم نے اس شخص کو بھی دیکھا جس نے اپنی نفسانی خواہش کو معبود بنا رکھا ہے اور اس کی حالت سمجھ بوجھ کر خدا نے اسے گمراہی میں چھوڑ دیا ہے اور اس کے کان اور دل پر علامت مقرر کر دی ہے کہ یہ ایمان نہ لائے گا اور اس کی آنکھ پر پردہ ڈال دیا ہے، پھر خدا کے بعد اس کی ہدایت کون کر سکتا ہے؟ تو کیا تم لوگ اتنا بھی غور نہیں کرتے؟ اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری زندگی تو بس دنیا ہی کی ہے، یہیں مرتے ہیں اور یہیں جیتے ہیں اور ہم کو بس زمانہ ہی جلاتا مارتا ہے، اور ان کو اس کی کچھ خبر تو ہے نہیں، یہ لوگ تو بس اٹکل کی باتیں کرتے ہیں، اور جب ان کے سامنے ہماری کھلی کھلی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کی کٹ حجتی بس یہی ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ داداؤں کو جلا کر لے تو آؤ۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو کہ خدا ہی تم کو زندہ پیدا کرتا ہے اور وہی تم کو مارتا ہے، وہی تم کو قیامت کے دن جس کے ہونے میں کسی طرح کا شک نہیں جمع کرے گا، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور سارے آسمان و زمین کی بادشاہت خاص خدا ہی کی ہے، اور جس روز قیامت برپا ہوگی اس روز اہل باطل بڑے گھاٹے میں رہیں گے۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم ہر امت کو دیکھو گے کہ فیصلے کے منتظر ادب سے گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوگی، اور ہر امت اپنے نام اعمال کی طرف بلائی جائے گی، جو کچھ تم لوگ کرتے تھے آج تم کو اس کا بدلہ دیا جائے گا۔ یہ ہماری کتاب جس میں اعمال لکھے ہیں تمہارے مقابلے میں ٹھیک ٹھیک بول رہی ہے، جو کچھ بھی تم کرتے تھے ہم لکھواتے جاتے تھے۔ غرض جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے تو ان کو ان کا پروردگار اپنی رحمت سے بہشت میں داخل کرے گا، یہی تو صریحی کامیابی ہے۔ اور جنہوں نے کفر اختیار کیا ان سے کہا جائے گا، تو کیا تمہارے سامنے ہماری آیتیں نہیں پڑھی جاتی تھیں؟ ضرور، تو تم نے تکبر کیا اور تم لوگ تو گنہگار ہو گئے۔ اور جب تم سے کہا جاتا تھا کہ خدا کا وعدہ سچا ہے اور قیامت کے آنے میں کچھ شبہ نہیں، تو تم کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے کہ قیامت کیا چیز ہے، ہم تو بس اسے ایک خیالی بات سمجھتے ہیں۔
اور ہم تو اس کا یقین نہیں رکھتے اور ان کے کرتوتوں کی برائیاں اس پر ظاہر ہو جائیں گی اور جس عذاب کی یہ ہنسی اڑایا کرتے تھے انہیں ہر طرف سے گھیرے گا اور ان سے کہا جائے گا کہ جس طرح تم نے اپنے اس دن کے آنے کو بھلا دیا تھا اسی طرح آج ہم تم کو اپنی رحمت سے عمدن بھلا دیں گے اور تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہے اور کوئی تمہارا مددگار نہیں یہ اس سبب سے کہ تم لوگوں نے خدا کی آیتوں کو ہنسی ٹھٹا بنا رکھا تھا اور دنیاوی زندگی نے تم کو دھوکے میں ڈال دیا تھا غرض یہ لوگ نہ تو آج دنیا سے نکالے جائیں گے اور نہ ان کو اس کا موقع دیا جائے گا کہ توبہ کر کے خدا کو راضی کر لیں بس سب تعریف خدا ہی کے لیے سزاوار ہے جو سارے آسمان کا مالک اور زمین کا مالک غرض سارے جہان کا مالک ہے اور سارے آسمان و زمین میں اسی کے لیے بڑائی ہے اور وہی سب پر غالب حکمت والا ہے۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔